حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ابتدا ہی سے بے پناہ آزمائشوں میں ڈالا آپ نے نمرود کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کی دعا کی اپنی قوم کو بت پرستی سے روکا اور بڑھاپے میں اولاد کی دعا مانگی جب اللہ رہی نے حضرت اسماعی علیہ السلام جیسا بیٹا طا کیا تو یہ خوشیاں بھی ایک نئے امتحان کا پیش خیمہ ثابت ہوئیں اللہ کا حکم آیا کہ اپنے لخت جگر کو مکہ کے ویران وادی میں چھوڑ آئیں حضرت حاجرہ اور شیر خوار اسماعیل کو اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے چھوڑ دیا پھر جب سہرا کی تپش میں پانی کا ایک قطرہ بھی نہ ملا تو حضرت حاجرہ نے صفا مروہ کی دوڑ لگائی اور اللہ نے زمزم جاری کر دیا یہ سب کچھ حضرت ابراہیم کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے تھا حضرت ابراہیم نے بار بار یہی خواب دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں چونکہ انبیاء کے خواب وہی ہوتے ہیں اس لیے آپ سمجھ گئے کہ یہ اللہ کا حکم ہے دل میں اٹھنے والے ہر سوال کو ہم نے سنا اور مانا کے جذبے سے دبا دیا لیکن بیٹے کی معصوم مسکراہٹیں اس کی شوقیاں اور باپ کی محبت کیسے ختم ہوتی یہی وہ لمحہ تھا جب شیطان نے حملہ کرنا چاہا مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی یاد میں مضبوط رہے حضرت ابراہیم نے اسماعیل کو اپنے پاس بلا کر نرم آواز میں پوچھا بیٹا کیا تُو نے کبھی سوچا ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں اپنی سب سے قیمتی چیز کیسے قربان کر سکتے ہیں اسماعیل نے معصومیت سے جواب دیا ابا جان آپ جو فرمائیں میں تیار ہوں پھر جب ابراہیم نے خواب کا ذکر کیا تو اسماعیل کے چہرے پر اطمینان کی لہر دوڑ گئی انہوں نے کہا ابا جان اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو مجھے ذبح کرنے میں دیر کیوں میری آنکھوں پر پٹی باندھ دیجئے کہ کہیں میری نظر آپ کے ہاتھوں کو لڑزا نہ دے یہ سن کر ابراہیم کی آنکھیں نم ہو گئی مگر دونوں نے ایک دوسرے کو مضبوطی سے تھام لیا جب قربان گاہ کی طرف چلے تو راستے میں تین مقامات پر شیطان نے انہیں بہکانے کی کوشش کی پہلے اس نے ابراہیم کو وسوسے ڈالے کیا تو اپنے بیٹے کو مار ڈالے گا یہ تو تیرا اکلوتا بیٹا ہے ابراہیم نے فوراً سات کنکریاں اس پر پھینکی اور اللہ اکبر کا نعرہ لگایا پھر شیطان حضرت حاجرہ کے پاس کیا اور کہا تمہارا بیٹا ذبح ہونے جا رہا ہے مگر حاجرہ نے جواب دیا اگر اللہ کا حکم ہے تو میں راضی ہوں آخر میں شیطان نے اسماعیل کو ڈرانا چاہا تمہاری موت کا وقت قریب ہے مگر اسماعیل نے کنکریاں مار کر کہا اے ملون تو ہمیشہ کے لیے رسوا ہو آج بھی حجاج یہی کنکریاں رمیل جی مار کے موقع پر مارتے ہیں قربان گاہ پر پہنچ کر حضرت اسماعیل نے اپنا سرزمین پر رکھ دیا اور کہا ابا جان میرا چہرہ مٹی کی طرف کر دیجئے تاکہ آپ کی ہمت نہ ٹوٹے ابراہیم نے چاقو تیز کی اور اسماعیل کی گردن پر رکھ دیا لیکن اللہ کی قدرت نے چاقو الٹی طرف پلٹا دیا ابراہیم نے دوبارہ کوشش کی مگر چاقو نے کام نہ کیا اسماعیل نے کہا ابا جان شاید آپ میرا کپڑا ہٹا کر ذبح کریں کہیں کپڑے نے رکاوٹ نہ بنی ہو جب تیسری بار ابراہیم نے زور لگایا تو آسمان سے آواز آئی اے ابراہیم تو نے اپنے خواب کو سچ کر دکھایا اسی لمحے جبرائیل علیہ السلام ایک سفید میڈے کے ساتھ نمودار ہوئے اور کہا اللہ تمہاری قربانی قبول کر چکا یہ میڈا ذبح کرو حضرت ابراہیم نے دیکھا کہ اسماعیل بال بال سلامت ہیں دونوں باپ بیٹے سجدے میں گر گر اللہ کا شکر ادا کیا یہ وہی میڈھا تھا جو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے جنت میں پرورش پا رہا تھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے اسے ایک بڑے ذبح کے بدلے میں فدیہ دے دیا اس واقعے کے بعد سے قربانی کی یہ سنت قائم ہوئی اللہ نے حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ اور حضرت اسماعیل کو زبی اللہ کے لقب سے نوازا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے تمہیں ایک نیکی ملے گی آج بھی ہر صاحب استطاعت مسلمان عید الاضحیٰ پر یہ سنت زندہ کرتا ہے جب حضرت حاجرہ کو پتہ چلا کہ ان کا بیٹا ذبح ہونے سے بچ گیا ہے تو انہوں نے کہا میں ہمیشہ جانتی تھی کہ اللہ میرا بیٹا نہیں لے گا لیکن اگر لے لیتا تو میں صبر کرتی یہی وہ مقام تھا جہاں ایک ماں کے دل کی گہرائیوں سے نکلا ہو ان لہو اِن لہرا جون ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں سچے ایمان کی علامت بنا باد ازاں حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے مل کر خانہ کعبہ کی تعمیر کی منا میں قربانی کی جگہ صفا مروہ کی دوڑ اور شیطان کو کنکریاں مارنے کی رسمیں اسی واقعے کی یادگار ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور لوگوں میں حج کا اعلان کر دو یہ داستان صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ ہر دوڑ کے انسان کے لیے سبق ہے اللہ کی محبت میں ہر چیز قربان کر دینے کو تیار رہو حضرت اسماعیل کی فرما برداری ہمیں سکھاتی ہے کہ اولاد کو اللہ کی راہ میں دینے کا جسمہ پیدا کرو حضرت ابراہیم کا ایمان بتاتا ہے کہ آزمائشوں میں گھبرانا نہیں بلکہ اللہ پر بھروسہ کرنا ہے آج بھی ہر قربانی کرنے والا در حقیقت اپنے دل کے اندر کی خود غرضی اور لالچ کو ذبح کرتا ہے سورت صفات میں ارشاد باری تعالیٰ ہے پھر جب وہ اس کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچ گیا تو ابراہیم نے کہا بیٹا میں خواب دیکھتا ہوں کہ تجھے ذبح کر رہا ہوں بتا تیری کیا رائے ہے اس نے کہا ابا جان جو حکم آپ کو دیا گیا ہے وہ کر ڈالیں انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے اور ہم نے اسے ایک بڑے زبا کے بدلے میں فدیہ دے دیا حضرت اسماعیل السلام کی قربانی کی داستان ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے دی گئی قربانی کبھی رائے گا نہیں جاتی یہ وہ چنگاری ہے جو ہر مومن کے دل میں احصار محبت اور فرما برداری کی آگ بھڑکاتی ہے جب تک یہ دنیا قائم ہے یہ واقعہ انسانوں کو بتاتا رہے گا کہ اللہ کے لیے دینا ہی سب سے بڑا سرمایہ ہے